أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آصف اسلامک ٹی وی کے پیارے دوستو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے پیارے بھائیوں اور میری پیاری بہنوں سال کا آخری مہینہ ذوالحج شروع ہونے والا ہے اور یہ بہت ہی مبارک اور برکت والا مہینہ ہے اس مہینے کے شروع ہونے سے پہلے آپ نے ایک کام لازمی کرنا ہے ایک عمل لازمی کرنا ہے جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں لیکن اس سے پہلے چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ آصف اسلامک ٹی وی کو سبسکرائب کر کے ساتھ گھنٹی کے بٹن کو دبا کر آل نوٹیفکیشن پر کلک کر دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیوز کی اپ ڈیٹ آپ تک بر وقت پہنچتی رہے جزاک اللہ پیارے بھائیوں اور پیاری بہنوں یہ عمل آپ نے کرنا کس طریقے سے ہے اس عمل کا طریقہ کار اچھی طرح سن لے اور سمجھ لے لیکن اس سے پہلے میں آپ کو اس کا فائدہ بتاتا چلوں کہ اس عمل کے کرنے کا آپ کو کیا فائدہ ہوگا اس عمل کے کرنے سے اللہ تعالی سارا سال آپ کے گھر سے رزق کو ختم نہیں ہونے دیں گے آپ کے گھر رزق موسلادار بارش کی طرح برستا رہے گا اور اتنا رزق اللہ عطا کرے گا کہ جس کے بارے میں آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا پیارے بھائیوں اور پیاری بہنوں ماہ ذوالحج شروع ہونے سے پہلے پہلے آپ کسی بھی دن یہ عمل کر سکتے ہیں ایک دن کا عمل ہے لیکن اس کی فضیلت اس کی برکات بہت زیادہ ہیں آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ نے تنہائی میں بیٹھ جانا ہے اور اللہ تعالیٰ کے تین نام ہیں جن میں ایک اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام ہے اور دو اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام ہیں یا اللہ یا رزاق یا وہاب یہ اللہ تعالیٰ کے تین نام ہیں ان تین ناموں کی آپ نے ایک تسبیح پڑھنی ہے ایک دن کا عمل ہے لیکن اس کی فضیلت بہت زیادہ ہے پیارے بھائیوں اور پیاری بہنوں ماہ ذوالحج شروع ہونے میں ابھی 4 سے 5 دن باقی ہیں یہ 4-5 دن میں آپ کسی بھی ایک دن یہ عمل کر لیں لیکن اس وظیفے کے اول اور آخر آپ نے 3-3 مرتبہ درود ابراہیمی لازمی پڑھنا ہے اور ان تینوں ناموں کو آپ نے اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے یا اللہ یا وہاب یا رزاق یہ ایک ہو گیا یا اللہ یا وہاب یا رزاق یہ دو ہو گئے اس طریقے سے آپ نے اللہ تعالیٰ کے یہ تین نام پڑھنے ہیں انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ کے گھر سے کبھی بھی رزق ختم نہیں ہوگا اللہ تعالیٰ اتنا رزق عطا کرے گا کہ جس کے بارے میں آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا پیارے بھائیوں اور پیاری بہنوں اس عمل کو خود بھی کریں اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ دوسرے لوگوں کا بھی فائدہ ہو سکے انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ اچھے اچھے وظائف کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے تب تک کے لیے اجازت دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ